أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ميم ذي نون من ميم ذي نون من همزة زبر أ همزة زبر أ من من أ أ ملاو من أ جيم زبر ج جيم زبر ج من أج من أج لام دو زير لين لام دو ذيل من أجل من أجل ये बच्चों इस पूरे पेज में नून साकिन है जज़म वाली, कुछ जगह ग्रीन कलर की है और कुछ जगह पे रेड कलर की है। जो ग्रीन है उसमें नून साकिन के बाद हरूफ हल्की है, हमज़ा हा गैन, ये हरूफ हल्की 6 हैं। हरूफ हल्की हमज़ा हा बोलो। अब जो शुरू में 6 मिसालें हैं ना हरूफ हल्की की, उनमें नून और हरूफ हल्की अलग अलग लिखे हुए हैं, उंगली रखो ऊपर, जोड़ के नहीं लिखे हुए। और जो आखिर में 3 मिसालें हैं, इन 3 मिसालों में नून साकिन और हमज़ा हा आइन उसी कलमे में है जिसमें नून है, इसलिए वो दोबारा रिपीट हुए हैं। इससे जो अगला पेज है उसमें भी 3 मिसालें आगे हैं, देख सकते हैं आप जी, कि वो भी उनमें भी नून साकिन और हरूफ हल्की उसी कलमे में है, इसलिए इन्होंने ये 2 दफ़ा मिसालें दी हैं। एक में नून साकिन अलग है और हरूफ हल्की अलग है, एक में नून साकिन और हरूफ हल्की एक ही कलमे में आए हैं। अब हम ये वाला पढ़ते हैं मीम। अब साकिन किसको कहते हैं बच्चों? छोटी सी दाल को, छोटी सी दाल वाले जज़म वाले हरफ को। और नून तनवीन किसको कहते हैं बच्चों? 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश में एक नून पढ़ी जाती है, लिखी नहीं आती। अब उसको जो पढ़ते हैं उस पर भी जज़म पढ़ते हैं, नून तनवीन पर भी, तो इसलिए नून साकिन और नून तनवीन के पढ़ने का तरीका है। नून का मखरज क्या है? हाँ, यानी ज़बान के किनारों के दांतों की जड़ों या मसूड़ों पर टिका कर लगाना है और गुन्ना नहीं करना। रूफ़ हल्की के साथ हो तो गुन्ना नहीं करना। तो वैसे खैशूम जो है नाक का बांसा, ये नून का मखरज भी है गुन्ने का, तो ये गुन्ना आनी, ऐसे मेन थोड़ी सी आवाज़ आती है, चेक करो नाक बंद करके, मेन थोड़ी सी, अगर ज़्यादा करे मेन तो वो गुन्ना असल कहलाता है, तो वो रूफ़ हल्की के साथ नहीं होता। मिन अजलिन, मिन अजलिन तो ये इजहार होगा। इजहार का माना क्या है बच्चों? जाहिर का, यानी नून को जाहिर करके पढ़ेंगे। नून को जाहिर करने का मतलब है कि उसको उसके मखरज से ज़ुबान टिका कर लगाएंगे ज़ुबान को, और गुन्ना नहीं करेंगे। ये कब होता है? अब पढ़ो नून साकिन या तनवीन के बाद, या तनवीन के बाद एक पढ़े हल्की में से कोई हर्फ आ जाए तो इजहार होगा, यानी नून साकिन और तनवीन में गुन्ना नहीं करेंगे। हाँ, इन्होंने ये नहीं लिखा गुन्ना नहीं करेंगे, मतलब ज़ुबान की नोक या किनारा दांतों के मसूड़ों पर, जड़ों पर टिका कर लगाना है, और जो खैशूम है उसमें नाक ये गुन्ना नहीं करेंगे, ये कह रहे हैं। मिन अजलिन, मिन अजलिन देखो मिन ज़ुबान लग रही है सही टिका के, मिन चेक करो, मिन अजलिन, मिन अजलिन आगे पढ़ो भाई, मीम रे नून मिन ऊंचा पढ़ो, नून मिन हा ज़बर अलिफ हा ज़बर अलिफ हा मिन मिन हा मिन मिन हा दाल दो ज़ेर दिन दाल दो ज़ेर दिन मिन हा दिन मीम आगे ज़े बच्चों। नून मिन मीम रे नून मिन मिन ज़ुबान टिका के लगी है, मिन जी ज़ुबान का किनारा जी, आइन ज़बर आ आइन ज़बर आ मिन मिन आ
من من لام زبر لا لام زبر لا من على من على قاف دو زير قين قاف دو زير قين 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 من على قين من علق शाबाश आगे ميم زير نون من ऊंचा पढ़ो भाई زير نون من ها زبر ها زبر ها من ها كاف زير يا كي كاف زير يا كي من حكي من حكي من حكي ميم دو زير من ميم دو زير من حكيم حكيم इकट्ठा पढ़ो रुको नहीं من حكيم من حكيم जी भाई ميم زير نون من ميم زير نون من عين زبر هو غين زبر غ من هو غ वो मोटा करो वो هو जी من هو فا پیش واو فو فا پیش وا فو من غافو من غفو را دو زير را دو زير من غفور من غفور ميم زير نون من ميم زير نون من خا زبر وا خو लंबा क्यों गा रहे हो उसको خو ये वॉलीन है वॉलीन को नरम पढ़ते हैं लंबा खाऊ خو خو من من خو خو من خو من خو فا دو زير فين فا دو زير من خوف من خوف जी बच्चों अब आगे हम नीचे वाला पढ़ेंगे रेड कलर वाला नीचे ना सॉरी ग्रीन कलर वाला जी उसमें जो है ना नून और हरूफ हल्की एक ही कलमे में है ये जो 6 मिसालें थी चलो भाई पढ़ाओ मी या जबर नून यन या जबर नून यन हमजा जबर वा हौ ना हमजा जबर वा आओ हमजा जबर वा औ हमजा जबर वा औ ये फिर आप भी लंबा कर रहे हो वॉलीन को आओ औ यन आओ यन औ जी नून जबर ना ये नून जबर ना यन औ ना यन औ ना यन औ ना यन आऊना यन औ ना आगे जी रफी मीम ज़ेर नून मिन मीम ज़ेर नून मिन हा पेश मीम हुम हा पेश मीम हुम मिन हुम जी भाई हमजा जबर नून अन जी पढ़ो पढ़ो हमजा जबर नून अन हमजा जबर नून अन आइन जबर मीम अम आइन जबर मीम अम अन अन अम अम अन अम अन अम ता जबर ता ता जबर ता अन अम ता अन अम ता चलो बच्चों अब अगला पेज हाँ ठीक है वा जबर नून वन वा जबर नून वन हा जबर वा हर हा जबर वा ये जो वाव के बाद है ना अलिफ हमजार वसली है ये साइलेंट है ठीक है वन वन हर हर जी हर वन हर जी फा जबर फा जबर ऊंचा पढ़ो भाई ऊंचा सीन जबर सा सीन जबर सा फा फा सा सा फसा फसा हा पेश यू या पेश नून युन या पेश नून युन फसा युन फसा युन होइन जेर हुई वाइन ज़ेर हुई फसा युन हुई फसा युन हुई बहुत पेश वादू बहुत पेश वादू फसा युन हुई दू फसा युन हुई दू नून जबरना नून जबर ना फसा युन हुई दू आप गुन्ना क्यों कर रहे हो फसा युन हुई दू गुन्ना नहीं करना क्लियर टिका कर लगाओ जुबान फसयुन गुयदून फसा युन हुई दूना जी भाई वा जबर लाम वल वा जबर अव्वल मीम पेश नून मुन मीम पे नून मुन वल मुन वल मुन
खा ज़बर खा खा ज़बर खा वल मुन खा वल मुन खा नून ज़ेर नी नून ज़ेर नी वल मुन खानी वल मुन खानी काफ ज़बर का क़ाफ ज़बर क़ा वल मुन खानी का वल मुन खानी क़ा ता पेश तू ता पेश तू वल मुन खानी का तू वल मुन खाली दातू खानी का तू खानी दातू दोबारा पूरा पढ़ो। वल मुन खानी का तू वल मुन खानी दातू क़ाफ क्यों मोटा? तू खातू वल मुनख़निक़तु। वल मुन खानी का तू जी ये पूरा हो गया बच्चों। रूफ़े हल्की 6 है तो उनको 6 दफ़े हमने पढ़े हैं। एक में रूफ़े हल्की के साथ नून साकिन और नून तनवीन ज़ाहिर होती है। जी भाई वैसा ये नीचे हैं, इनों में भी ऐसे ही तरतीब बार लिखी हुई है। हाँ नीचे नून तनवीन है। नून कौन सी आप कह रहे हैं नीचे? ये बालादन आमीनन हाँ बिल्कुल वो तीन वाले। हाँ जी पीछे थी मिसालें नून तनवीन वाली। और ये पूरी लाइन जो है ना नीचे जी पूरी ऊपर ये बालादन नीचे पूरी लाइन जो है जी इन सब में रूफ़े हल्की हमज़ा हा जी वैसे आइन हा गैन खा। यानी अब इसी के साथ ये भी मशक कर लो चूँकि ये भी वो नून साकिन की मशक थी 7 रूफ़े हल्की थे। ये क्या है नून तनवीन की और 7 रूफ़े इसमें डबल 6 क्यों नहीं? इसमें तो 12 क्यों नहीं है? अच्छा ये दो लिखी हुई हैं। नहीं 2 नहीं है तो 6 ही ना। जी वैसा 3 और 3 6 ही हैं। हा डबल आई है नीचे। जी आइन भी डबल आई है। चलो अब पढ़ाओ भाई हाँ जोड़ करके पढ़ाओ। बा ज़बर बा बा ज़बर बा लाम ज़बर ला लाम ज़बर ला बा बा ला ला बाला बाला दाल दो ज़बर दन दाल दो ज़बर दन बालादन बालादन हमज़ा खड़ी ज़बर आ हमज़ा खड़ी ज़बर आ मिलाओ ना बालदन आ बालादन आ मीम ज़ेर मी मीम ज़ेर मी बालादन आमीनी आमी बालादन आमी नून दो ज़बर नन नून दो ज़बर नन बालादन आमीनन बालादन आप थोड़ा सा गुन्ना करते हो नून साकिन और नून तनवीन पर जब रूफ़े हल्की के साथ भी। फिर पढ़ो बिल्कुल ना गुन्ना करो। बालदन आमीनन बालादन आमीनन 3 बार पढ़ो। बालादन आमीनन बालादन आमीनन चलो भाई आगे। नून ज़बर वा नून ये किधर ज़बर तो रोश ठिकाने है ना। पेशवा नून नून पेशवा नून हा दो ज़बर हन हा दो ज़बर हन नूहन नून नाक में ना पढ़ो नू को नूहन। नूहन हा ज़बर हा हा ज़बर हा नूहन हा हा हाँ पहले है ना फिर हा नूहन है। नूहन हा जी दाल ज़बर या दई दाल ज़बर या दरी दई जी नूहन हदई नूहन हदई नून ज़बर अलिफ ना नून ज़बर अलिफ ना नूहन हदैना नूहन हदैना जी भाई जीम पेश जू जीम पेश जू जीम पेश जू रा पेश रू रा पेश रू जू जू रू रू जूरू जुरू फा दो ज़ेर फिन फा दो ज़ेर फिन जूरू फिन जुरू फिन हा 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 ज़बर अलिफ हा हा ज़बर अलिफ हा जूरू फिन हा जुरू फिन हा रा दो ज़ेरिन रा दो ज़ेरिन जूरू फिन हारिन जुरू फिन हारिन चलो सीन ज़बर ये सा जी भाई सीन ज़बर सा मीम ज़ेर या मी मीम ज़ेर या मी सा सा मी मी समी समी आइन दो पेश उन आइन दो पेश उन समीउन समीउन आइन ज़बर आइन ज़बर आ समीउन आ समीउन आ
لام زیر یالی لام زیر یالی سمیع علی سمیع علی میم دو پیش من میم دو پیش من سمیع علیم سمیع علیم خا پیش ہو خا پیش ہو لام پیش لو لام پیش لو خو خو لو لو خولو خلو قاف دو پیش کے قاف دو زیر کن قاف دو زیر کن خلوکن خلوقن عین زبر آ عین زبر ع خلوکن آ خلوقن ع زو زیر یا زی دعا پہ سیٹی نہ ہے. زو زیر یا زی وَلِيَوْمِ خلوکن عظیم خلق عظیم میم دو زیر من میم دو زیر من خلوکن عظیم اور سیٹی کیوں نکال رہے ہو؟ عظیم عظیم خلوکن عظیم سیٹی نہ ہے. عظیم. خلوکن خلق عظیم عظیم خلوکن عظیم خلق عظیم چلو قاف زبر واقر قاف زبر واقر دو زو زبر دون دو زبر دون قر قر دون دون قر دون قر دون ها زبر ح ها زبر ح قر دون ح قر دون ح سين زبر س سین زبر سا قر دون ح قر دون حس قر دون اور موٹا بڑو بھائی قر دون حس قر دون حسا نون دو زبر نن نون دو زبر نن قر دون حسنا قر دون حسنا میم پیش مو میم پیش مو لام کھڑی زبر لا لام کھڑی زبر لا مو لا لا مولا مولا قاف دو زیر قین قاف دو زیر قین ملاقن مولا کیا ہوتا ہے؟ ملاقین. ملاقین ها زیر حی حاضر ہی ملاقن حی ملاقن ہی سین زبر الف سا سین زبر الف سا ملاقن حسا ملاقن حساب با زیر بی بازر بی یا زبر ملاؤ نا، پیچھے تھوڑا تھوڑا ملاتے ہیں. ملاقن حسابی ملاقن حساب یا زبر ها یا یا زبر ہا یا ملاقن حسابیہ ملاقن حسابیہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم عین زبر ع عین زبر ع زال زبر الف زا زا زبر الف زا ع ع زا زا عزا عذاب بادو زبر بن بادو زبر بن عذابا عذابا حمزہ زبر ا حمزہ زبر ا لام زیر علی لام زیر یالی علی علی میم دو زبر من میم دو زبر من علیمن علیمن عذابا علیمن. عذابا علیما یہ بچوں، یہ آج ہمارا سبق ہے نون تنوین. بولو. نون تنوین اس میں دو چیزیں بچوں، نون اور تنوین. ٹھیک ہے. تنوین کا معنی کیا ہے؟ نون پڑھنا. نون پڑھنا یعنی خود سے نون پڑھنا، لکھی ہوئی نہیں ہوگی. تو یہ کس کے ساتھ ہوتا ہے ایسا؟ ہاں، ان کے ساتھ ہوتا ہے کہ جب بھی دو زبر پڑھیں گے ساتھ نون، تو اس نون کا نام ہے نون تنوین
अब वो जो नून तनवीन है, नून उस पर हम क्या पढ़ते हैं? यानी नून तनवीन एक किस्म की नून साकिन ही होती है, नून लेकिन वो लिखी नहीं होती, बस फ़र्क ये है। इसलिए इसकी मिसालें अलग इन्होंने दी हैं। तो नून साकिन का पहले पढ़ा था इजहार, अब है नून तनवीन का। इजहार का माना क्या है? जाहिर करना। ज़ाहिर करने का मतलब क्या है? नून को ज़बान का किनारा और दांतों के मसूड़ों या जड़ों पर और गुन्ना ना करना, इसको कहते हैं इजहार। आज किसका इजहार हम पढ़ेंगे? नून तनवीन का। अब इन्होंने 12 मिसालें दी हैं, कुछ इस पेज में, कुछ हर की दो हमज़ा के साथ दो हैं, फिर हा के साथ दो हैं, आइन के साथ दो, फिर आइन के साथ दो हैं, हा के साथ दो हैं, वाइन के साथ, अगले पेज में दो वाइन के साथ दो हैं, फिर ख्वा के साथ दो है। ख्वा के साथ दो हैं। चलो भाई अब जोड़ करो। अज़ाबन का तो हो गया अज़ाबन अलीमन, आगे आप भाई। बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, लाम ज़बर ला, लाम ज़बर ला, बा बा ला, ला, बला, बला, दाल दो ज़बर दन, दाल दो ज़बर दन, बलादन, बलादन, हमज़ा खरी ज़बर आ, हमज़ा खरी ज़बर आ, मीम ज़ेर मी, मीम ज़ेर मी, आ मी, मी, आमी, आमी, नून दो ज़बर नन, नून दो ज़बर नन, आमिनन, आमिनन, बलादन, आमिनन, बलादन, आमिनन। जी बच्चों, नून अब बच्चों दो ज़बर के साथ क्या होता है? साइलेंट, अलिफ, अलिफ साइलेंट होता है, ठीक है जी भाई। नून पेशवा नू, नून पेशवा नू, हा दो ज़बर हन, हा दो ज़बर हन, नूहन, स्टॉप भाई। ये नू में नून के बाद वाव है ना, तो ये भाई ना वाव को भी नाक में पढ़ रहे हैं। खैशूम में गुन्ने की आवाज़ आती है, और जब गुन्ना ना हो तो थोड़ी सी आवाज़ ऐसे आनी, नू बोलो बू, ऐसे ही नू। जी भाई दोबारा पढ़ाओ। नूहन, नूहन, हा ज़बर हा, हा ज़बर ह, दाल ज़बर यादई, दाल ज़बर यादई, हदई, हदई, नून ज़बर अलिफना, नून ज़बर अलिफना, हदैना, हदैना, नूहन, हदै, नूहन, हदैना, नूहन, हदैना। जीम पेश जू, जीम पेश जू, रो पेश रू, रा पेश रू, जू, जू, रू, रू, जुरू, जुरू, फदो लेफिन, फादो ज़ेफिन, जुरूफिन, जुरूफिन, हा ज़बर अलिफ हा, हा ज़बर अलिफ हा, रो दो ज़ेरिन, रा दो ज़ेरिन, जुरूफिन, खादिन, जुरूफिन, हारिन। जी भाई। सीन ज़बर सा, सीन ज़बर सा, मीम ज़ेर या मी, मीम ज़ेर या मी, सा, सा, मी, मी, समी, समी, आइन दो पेश ऑन, आइन दो पेश ऑन, समीउन, समीउन, आइन ज़बर आ, आइन ज़बर आ, समीउन आ, समीउन आ, लाम ज़ेर याली, लाम ज़ेर याली, समीउन अली, समीउन अली, मीम दो पेश मुन, मीम दो पेश मुन, समीउन अलीमुन, समीउन अलीमुन। खो पेश खु, आप हर बार भाई 2 डब्बे पढ़ाया करो जी। खो पेश खु, खो पेश खू, ऊंचा बोलो। लाम पेश लू, लाम पेश लू, खु, खू, लू, लू, कॉफ दो ना दोनों को खोलो मिला लो। खुलू, खुलू, खो
عين زبر ع خلق ع زوازير ياوي زي عظيم ميم دوزر من عظيم خلق عظيم خلق عظيم اگلا قاف زبر راقر قاف زبر راقر دو زبر دون دو زبر دن قر قر دون دن ضاد موٹا پڑھو ضون دن ها زبر ح ح زبر ح قر قر نہیں وہ اکٹھا پڑھو قار ضن ح قر دون ح قر دن ح سين زبر س سين زبر س حس حس نون دو زبر نن نون دو زبر نن حسنا حسنا قرضا قرضا قاف را ضاد یہ سارے موٹے ہیں بچوں قار ضن قرضا قرضا حسنا قرضا حسنا یہ بھائی میم پیشوا میم پیشمو میم پیشمو پڑھو بھائی میم پیش مو میم پیشمو لام کھری زبر لا لام کھری زبر لا مو مو لا لا مولا مولا قاف دو زیر قن قاف دو زیر قن ملاق ملاق حازر حی حاضر حي سین زبر الف سا سين زبر ألف سا حی حي سا سا حسا حساب با زیر بی بازر بي حسابی حسابي یا زبر ها یا يا زبرها يا حسابیہ حسابية ملاق حسابیہ ملاق حسابية اگلا پیج کرو قاف بچوں زبر وقو قاف زبر وقو ميم دو زبر من ميم دو زبر من پھر آگے ہم کیوں جا رہے ہیں پتہ ہے پچھلا چھوڑ کے جی کیوں ہم آگے جا رہے ہیں مطلب یہ سارے یہ نون تنوین کے بعد حروف حلقی والے ہم الفاظ پڑھ رہے ہیں نون تنوین کے بعد حروف نون تنوین کا حروف حلقی کے ساتھ کیا ہوتا ہے اظہار غنہ نہیں ہوتا چلو بھائی قاف زبر وقو قاف زبر وقو قو قو ميم دو زبر من ميم دو زبر من قو قو من سخت نہ کرو نرم قومن اس طرح قو اسے جھٹکا نہ لگے لین ہے نا لین کا معنی نرمی قومن قوما جی غائن زبر یا غائی لمبا نہیں کرنا غوي غوئی لمبا نہ ہو غوئی غائی جی قوما قوما غائی غوي وا زبر زبر قوما قوم اٹھا قومن غیر قوما غیر قاف کاف پیش میم کم قاف پیش میم کم قوما قو قوما قوما غيركم غيركم قوما غيركم قوما غيركم قاف زبر قاف قاف زبر قاف لام زير يالي لام زير يالي قاف قاف لي لي قالي قالي لام زبر له لام زبر لا قليلة قليلة تادو زيتين تادو زيت قليلة قليلة وإن زبر غا وإن زبر اس میں تن تا دو زیر تن نون ہے نا اس کا اظہار ہو رہا ہے ٹھیک ہے جی قليلة قليلة وإن زبر غا وإن زبر غا لام زبر لا لام زبر لا غا غا لا
غلا غلا باز برتابت باز برتابت غلبت غلبت قليلة غلبت قليلة غلبت عين زبر عين زبر لام ذريالي لام ذريالي لي علي ميم دو بشمون ميم دو بشمون عليم عليم خو زبر خو زبر خو با ذريابي با ذريابي خبي رو دو بشرون خبير عليم خبير خو موٹا نہیں پڑھ رہی ہوں خبیر علیم خبیر عليم خبير جی را زبر فا رف را زبر را رف رف فا دو ظرف رف خو پیش دار خود خوب ایسے روک لو آواز خوب خود را دو زرین خود رین خود رین رف اکٹھا پھر پڑھو رف رافین خضرین اسی طرح بچوں اب آپ نے خود قرآن مجید کے اندر سے نون تنوین والی 12 مثالیں ڈھونڈنی ہیں ٹھیک ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فا زبر فا فا زبر فا میم زبر نون من میم زبر نون من فمن فمن تا زبر تا تا زبر تا فمن تا فمن تا بازیر بی بازر بی ملائیں فمن تبی عین زبر ع عین زبر ع فمن تبع فمن تبع جی بچوں اب یہ ہمارا سبق ہے اخفاء کا کس کا اخفاء کا معنی کیا ہے چھپانا چھپانا تو چھپانے کا معنی کیا ہے یہ آپ کو بتاتا ہوں کہ نون ساکن کو پڑھتے ہوئے زبان کا کنارہ نون کے مخرج میں ان دانتوں کے سوڑوں پر تھوڑا تھوڑا لگانا ہے اور تھوڑا تھوڑا نہیں لگانا ہے رفع حلقی میں ٹکا کر لگاتے ہیں رفع ارملون میں بالکل نہیں لگاتے تو اخفاء جو ہے رفع حلقی اور رفع ارملون کے درمیان کیفیت ہوتی ہے نون کی ادغام اور اظہار کی درمیانی کیفیت اظہار ہے ٹکا کر لگانا ادغام ہے بالکل نہیں لگانا ان دونوں کا درمیان کیا ہے تھوڑا تھوڑا نہیں لگانا اور ساتھ خیشوم ناک میں آواز ناک میں ناس وہ تو ویسے ہی نون میم کی آواز جاتی ہے تو اخفاء میں یہ کہہ دیتے ہیں کہ اخفاء کرنا ہے ناک میں آواز لے جاؤ تو اصل اخفاء کیا ہے اظہار اور ادغام کی درمیانی حالت یعنی زبان کا کنارہ نون کے مخرج میں تھوڑا اور ساتھ غنہ خیشوم والا وہ لمبا فمن تبع اس پیج میں جتنے بھی یہ نون ریڈ کلر کے ہیں اس کے بعد رفع اخفاء ہے یہ والے سارے اس میں نون ساکن اور رفع اخفاء الگ الگ کلمے میں ہیں ساتھ جڑے ہوئے اس سے اگلے پیج میں جو مثالیں ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان میں نون ساکن اور رفع اخفاء جو ہیں نون ساکن اور اخفاء
एक ही कलमे में जोड़ कर लिखे हुए हैं, जैसे अंता, ये वाले समझ आ गई नहीं? ये वाले वो जो हैं मेन, ये आज मश्क है। चलें, फमन तबिअ, जी भाई अगले लफ्ज़ का जोड़ करो। मीम से नून मिन, ये नहीं, ये मोटा पार्ट है। मोटा क्यों पढ़ रहे हो? म्यू गोल मोल ही कहना, मीन मिन, मीम से नून मिन, जी। मीम से नून मिन, सदबसा, सदबसा, मिन सा, मिन सा, मीम ज़बर मा, मीम ज़बर मा, मिन समा, मिन समा, रा ज़बर रा, रा ज़बर रा, मिन समरा, मिन समरा, تا دو زير تن، تا دو زیر تین، من ثمرة، من ثمرة، ميم زين نون من، ميم زين نون من میم زیر نون من، ميم زين نون من برافو آگے، جيم ايش واو جو इसे लंबा ना करो। पेशवाजू, من من جو جو، من جو من جو، عين دو زير عين عین دو زیر عین، من बारीक और इख्फा मोटा क्यों कर रहे हो? मिन जूइन, من جوع، میم زیر نون من، ميم زين نون من دال پیشوا دو، دال پیشوا دو من من دو، دو من دو، من دو نون زیر نی، نون زير ني من دونی، من دوني کاف پیش میم کم، كاف بيش ميم كم، من دونکم، من دونكم ميم زير نون من میم زیر نون من، ذا زبر ذا ذا زبر ذا، من من ذا ذا، من ذا من ذا، ذا، ها زبر ها ها زبر ها، من ذا من ذهب من ذهب، بعد زر بن بعد زیر بن، من ذهب من ذهب، فا زبر فا، فذهب فا همزة زين نون मेरे को पर حمزہ زیر نون ان، فإن، فإن زا زبر زا، ذا زبر ذا، فإن زا، فإن ذا، لام زبر لام لل، لام زبر لام لل، فإن زلل، فإن زلل، فإن زلل، فإن زلل، تا پیش میم تم، تا پیش میم تم، فإن زللتم، فإن زللتم، ميم زبر نون من میم زبر نون من، سين زبر سا سین زبر سا، من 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 سا سا، من سا من سا، فاذر في فاذر في، من سفي من سفی، هذا برها هذا برها، من من سفيها من
فيها ميم زبر نون من ميم زبر نون من شين زبر شا شين زبر شا من من شا شا من شا من شا كاف زبر كا كاف زبر كا من شكا من شكا را زبر را را زبر را من شكر من شكر अब आगे बच्चों हरूफ मुस्ताल या हरूफ इख्फा में कितने हैं? सौद, दौद, तौज। इन चार के साथ जो इख्फा है ना, खौफ भी है, बिल्कुल आगे आएगा। 5 के साथ, 10 के साथ इख्फा बारीक होगा, लेकिन 5 के साथ हाँ। अब म्यूँ इसको मोटा करेंगे, तो पीछे था ना मिन साफ़ी है या मन, उसको माँ नहीं मोटा करेंगे। अब स्वाद के साथ मोटा कर सकते हैं, ठीक है। चलो भाई, मीम ज़ेर नून मिन ميم زين نون من शौ ज़बर लम फुल صاد زبر لام صاد मिन मोटा करो ना। मिन म्यूँ स्वाद की वजह से करेंगे। من صاد صاد शौ ज़बर अलिफ शौ صاد زبر ألف صاد मिन फुल शौ من صاد صاد लम दो ज़ेर लिन لام دو زين لين من فل فل فو من فل فول من صاد صاد जी आगे भाई, हमजा ज़ेर नून इन मोटा करो ना इख्फा को। हमजा ज़ेर नून इन همزة زين نون إن ضاد زبر ضا ضاد زبر ضا إن ضا إن ضا لام زبر لام لل لام زبر لام لل إن ضلل إن ضلل تا بيش تو تابشت إن ضللت إن ضللت मीम ज़ेर नून मिन मोटा करो ना इख्फा को। मीम ज़ेर नून मिन ميم زين نون من तो ज़ेर या ती طا زين يا طي म्यू من ती تي म्यू ती من تي नून दो ज़ेर निन نون دو زين म्यू ती निन من طين भाई साहब ये मिल को ना ये म्यू कैसे कर देता है? मोटा ऐसे सौ ही करना है। कैसा वाव करता है अब म्यूँ वाव जैसा करता है, गोल नहीं करना। जी। जुबान उसी तरह थोड़ी थोड़ी लगानी है, लेकिन गुन्ना करना है इख्फा। मीम चलो भाई, ज़बर नून मर मीम ज़बर नून मा ज़ो ज़बर ज़ो ज़ा ज़बर ज़ा मर मा ज़ो वो मर ज़ो मा वो मोटा वो ज़ो लाम ज़बर ला लाम ज़बर ला मर ज़ोला मा वाला मीम ज़बर मा मीम ज़बर मा मर ज़ोलमा मा ظلم मीम ज़ेर नून मिन मीम ज़ेर नून मिन मीम ज़ेर नून मिन इसे बारीक पढ़ेंगे, ये मुस्तालिया नहीं आ गया है। फा पेश फू फा पेश फू मिन फू मिन फू रा पेश फरू रा पेश वारू मिन फुरू मिन बारीक करो। मिन मिन फुरू मिन फुरू जीम दो ज़ेर जिन जीम दो ज़ेर जिन मिन फुरूजिन मिन फुरू
نون من ميم زين نون من قاف زبر با قب قاف زبر با قب من قبل من قبل لام پیش لو لام پیش لو من قبل من قبل ميم زين نون من میم زیر نون من كاف زير كي کاف زیر کی من من كي کی من كي من کی تا کھڑی زبر تا تا کھڑی زبر تا من قيتا من کیتا با دو زیر بن بعد در بن من كتاب من کتاب جو بچوں یہ ہو گیا. آگے پھر حروف ہلکی والے لفظ ہیں تو ہم نے بیچ میں سے پڑھے ہیں حروف اخفاء. وہ بھی کون سا اخفاء؟ نون ساکن کے بعد حروف اخفاء اسی کلمے میں ہے. ٹھیک ہے یا الگ کلمے میں ہے؟ کہاں اسی کلمے میں؟ جوڑ کے لکھے ہوئے ہیں کوئی؟ الگ کلمے میں ہے سارے نون. دیکھو نون اور حروف اخفاء الگ الگ لکھے ہوئے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بھئی آپ اعوذ سیٹی کیوں نکال رہے ہو؟ ٹھیک ہے سیٹی نہ نکال. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم حمزہ زبر نون ان. حمزة زبر نون عن بھئی حمزہ نہیں حمزہ ہے. ان تا زبر تا تا زبر تا انت. أنت یہ بچوں یہ بھی اخفاء کی مثالیں ہیں. اخفاء کا معنی کیا ہے؟ چھپانا. نون کہو نون ساکن کو پڑھتے ہوئے نون ساکن کو پڑھتے ہوئے زبان کا کنارہ زبان کا کنارہ دانتوں کے مسوڑوں پر دانتوں کے مسوڑوں پر تھوڑا تھوڑا لگانے تھوڑا تھوڑا لگانا اور تھوڑا تھوڑا نہیں لگانا نہیں لگانا. اور ساتھ خیشوم ناک میں آواز چاہیے. یعنی غنہ ہوگا. تو اخفاء کا مطلب ہوتا ہے کہ اظہار میں بالکل کمپلیٹ لگانا ہوتا ہے اور ادغام میں بالکل نہیں لگانا ہوتا. اظہار اور ادغام کے درمیان مطلب تھوڑا لگاؤ اس کو اخفاء کہتے ہیں. ساتھ غنہ بھی ہوتا ہے. تو اب یہ جو مثالیں ان میں نون ساکن اور حروف اخفاء ایک ہی کلمے میں ہیں. نون ساکن اور حروف اخفاء ایک ہی کلمے ہیں. انہوں نے ادھر 10 مثالیں دی ہیں. حروف اخفاء کتنے ہیں؟ 15. تو ہم باقی خود سے کوشش کریں گے ڈھونڈنے کی. انت ایسے انت. آواز ایسے واؤ کی طرح بھی نہیں ہونی چاہیے, گول بھی نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے نا, موٹی بھی نہیں ہونی. ہاں موٹا حروف آگے ہو جیسے انظر ہے تو موٹا کر سکتے ہیں. انت آگے جوڑ کرو بھائی. تا زبر نون تن آپ زیادہ لگا رہے ہیں, نون تن زبان آپ نے زیادہ نہیں لگائی, دبانا بھی نہیں ہے. دبا دیں گے نا تو تن بن جائے گا, وہ ٹکا کے ہی لگے گی, خالی آپ ناک میں پڑھ رہے ہو. سمجھ رہے ہیں نہیں؟ تو تھوڑی تھوڑی لگے تن. جی بھائی. سین زبر واسو سین زبر واسو تن سو تنسو نون زبر نا نون زبر نا تن سونا تنسونا جی. نون پیش نون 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 پیش نون نون شین زیر شی شین زیر شی یہ کیا کہہ رہے ہو؟ ہاں تمہیں سمجھ نہیں آئی؟ نون شی نون شی جی. زال پہ زو زال نہیں ہے, یہ زا زا ہے, آپ نے اس کو زال پڑھ دیا. جی. زا پہ زو زا پہ زو نون شی زو نون شی زو ہا زبر الف ہا ہا زبر الف ہا نون
ज़बर नून यन इसको मोटा इख्फा कर सकते हैं, आगे स्वाद है ना, यऊ गोल नहीं करना, यऊ जी, स्वाद पे सू स्वाद पे सू रा पे नहीं मिला लो, या सू सू या सू रा पेशवरू या सुरू नून ज़बरना या सुरूना मीम ज़बर नून मन दौर पेश वफ्दू मंदू दाल रोज़े दिन मंदूदिन गुन्ना कर, मन बारीक हो जाता है, मन इख्फा मोटा करना, मऊदूदिन मऊदूदिन। चलो भाई, या ज़बर नून यन आप क्यों ख्याल नहीं करते हो भाई जी? ताज़ेती यन यऊ मोटा इख्फा करना, यऊ तुई यंती क़ाफ पेश वक़ू यंती यंतिक़ू नून ज़बरना यंतिक़ूना हमज़ा पेश नून ज़ोर पेश ये सीटी क्यों निकाल रहे हो दुआ पर जी? वो पेश रोज़ुर ज़ुर हमज़ा ज़बर नून ना, ये मोटा क्यों गा रहे हो? हमज़ा ज़बर नून ये क्या गा रहे हो? जुबान थोड़ी थोड़ी लगाओ ना। हमज़ा ज़बर नून नहीं, एन हाँ, थोड़ी जुबान लगाओ, बारीक और करो, एन क्लियर करो आवाज। फा पेश फू एन मुंह फैलाओ ना ऐसे, एन हाँ ऐसे करो ना, हाँ जी, सर ना हिलाओ, सास शाबाश, सीन सी एन ऐसे करो, फूसी का पेश मीम कुम एन फूसीकुम जी भाई, या ज़बर नून यन यऊ इसको मोटा कर लो, कौफ है यऊ जी, قاف ينقو ضاد पेश वदू ينقضو नून ज़बरना ينقضون मीम ज़ेर नून मिन ये क्या गा रहे हो? म्यों इस तरह गोल क्यों गा रहे हो? अभी तुम्हें इख्फा की नहीं समझ आई? मीम ये ज़ेर जुबान नून का मिन हाँ जी भाई, मीन काफ पेश मीम कुम मुझे को ऊपर मिन और बारी, मीन मुंह को फैलाओ मिन कुम जी भाई, मीन कोम जी भाई,
अच्छा अब आइए हम दाल जा वाली मिसाल पढ़ते हैं खुद से ज़ुबानी। हमज़ा ज़बर नून, हमजा ज़बर नून, अन, ये जा ज़बर लाम, जा पर सीटी आएगी, जल, ज़ल, अनज़ल, ज़ल, नून ज़बर अलिफ ना, नून ज़बर अलिफ ना, अनज़लना, अनज़लना, अनज़लना। अनज़लना। दूसरी मिसाल लाल की, आइन ज़ेर नून, इन, दाल ज़बर दा, दाल ज़बर दा, ऐसे इन दा। इंदा, अब तीसरी मिसाल किसकी थी? जा की होगी, दाल की, जाल की, फ़अंज़रनाकुम वाली, इन्ना अनज़रना। हमज़ा ज़बर नून अन, हमजा ज़बर नून अन, जाल ज़बर रा ज़र, ज़ाल ज़बर रा ज़र, अनज़र, अंज़र, नून कड़ी ज़बर ना, नून कड़ी ज़बर ना, तो नून ज़बर अलिफ ना भी होता है, अनज़रनाकुम। अंज़रनाकुम। ये है बच्चों इख्फा। इख्फा का माना क्या है? ज़ुबान नून के मखरिज पर थोड़ी देर तक ध्यान रखें। यानी छुपा कर पढ़ना। इदगाम और इजहार की दरमियानी कैफियत या हालत, और साथ खैशूम गुन्ना भी। तो कभी यूँ ही कह देते इख्फा का माना है नाक में पढ़ना, गुन्ना करना, तो ठीक है वो भी, लेकिन असल यही है कि ज़ुबान का किनारा दांतों के मसूड़ों पर थोड़ा लगाना है और थोड़ा नहीं लगाना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खा ज़बर या खै, खा ज़बर या खै, रा दो ज़ेरिन, रा दो ज़ेरिन, खै, खोई, रिन। रिन, अब बच्चों रा दो ज़ेरिन, रा के नीचे क्या है? दो ज़ेर, दो ज़ेर, इसका नाम तनवीन, तनवीन। इसके अंदर क्या पढ़ा जाता है? नून, इसका नाम नून तनवीन, नून तनवीन भी नून साकिन ही होती है। अब आज इख्फा है नून तनवीन का, नून। तनवीन का तो इख्फा का माना क्या है? इख्फा का छुपाना। छुपाना। तो नून को हमने कैसे छुपाना है कि ज़ुबान का किनारा ज़ुबान का किनारा दांतों के मसूड़ों पर दांतों के मसूड़ों पर थोड़ा लगाना है, और थोड़ा नहीं लगाना, और गुन्ना साथ खैशूम करना है। वो बिल्कुल क्लियर, इसलिए इसका नाम इख्फा, यानी गुन्ने में आवाज़ छुप के निकलती है। दूसरा माना ये है कि इदगाम में बिल्कुल ज़ुबान का किनारा नहीं लगाते और इजहार में बिल्कुल सही क्लियर लगाते हैं। तो इख्फा दोनों के दरमियान। खैरिन, खोइरिन, ताज़ा बरता, ताज़ा बरता, जीम ज़ेर जी, जीम ज़ेर जी, ताजी, ताजी, दाल पेशवा दो, दाल पेशवा दू, ताजिदू, ताजिदू, हा पेश हो, हा पेश हू, ताजिदू। ताजिदू। ये बच्चा अब इसको इकट्ठा, खैरिन ताजिदू, खैरिन ताजिदू। ये बच्चों जो नीचे इसके अब दो लाइनें हैं ना, ये सारे हरूफ इख्फा की मिसालें हैं। नून तनवीन के बाद हरूफ इख्फा कितने हैं? 15। तब इन्होंने हर हरूफ इख्फा के बाद, ना नून के बाद तनवीन के बाद, ता की दो है, सा की, दो है, जीम की, दो है, ये जीम की, आगे दाल की, दो है, जाल की, दो है, रा की नहीं, रा यरमल उनमें, जा की, सीन की, शीन की, ये दो दो मिसालें अगले पेज पे हैं। चलो भाई, खैरिन तजिदू, खैरिन ताजिदू।
آگے بچو عین زبر دال عاد عین زبر دال عاد دال پر کلکلا ہوگا عاد عاد نون دو زیر نین نون دو زیر نین عدن عدن تا زبر جیم تاج تا زبر جیم تاج را زیر یاری را زیر یری تجری تجری عدن تجری عدن تجری چلو بھائی آؤ گے بھائی قا زبر واقو اونچا تھوڑا سا زبر واقو لام دو زبر لن لام دو زبر لن قو قولا لن قولا قولا سا زبر سا سا زبر سا قولا سا قولا سا قاف زير يقوي قاف زير يقوي سقوي سقوي لام دو زبر لن لام دو زبر لن قولا ثقيلا قولا ثقيلا یہ بھائی سے غلطی ہوئی بھائی نے سقی یا کو زیادہ لمحہ کر دی قولا ثقیلا قولا ثقيلا چلو بھائی شين زي شي شين زي شي ها زبر ألف ها ها زبر ألف ها شي شي ها ها شي ها شي ها بعدو پیش بن بعدو پیش بن آپ زیادہ اخفاء بن بن نون یعنی زبان کا کنارہ مسوڑوں پر تھوڑا شہاب شیہا ہاں ٹھیک ہے شهاب شهاب سا زبر ألف سا سا زبر ألف سا شهاب سا شهاب سا قاف زيقي قاف زيقي شهاب ثقي نعم. ثقي ساقی ساقي ساقي بعدو پیش بون ادھر کیوں بولنا کہہ رہے ہو پیش بون بعدو پیش بون بعدو پیش بون شهاب ثاقب شهاب ثاقب نون پیش واو نون نا یہ بھائی حروف حلقی والا نہیں حروف اخفاء والا پڑھ رہے ہیں ہم ٹھیک ہے فا زبر فا فا زبر فا صا زبر با صاب صا زبر با صاب فا فا صاب صاب را دو پیش رون را دو پیش رون فصبر نہیں. فصبر فصواب صاد مٹ فصبر فصبر جيم زبر جا جيم زبر جا ميم زي يا مي ميم زي يا مي جمي جمي لام دو بشلون لام دو بشلون جميل جميل فصبر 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 جميل جميل اب اکٹھا پڑھو نا ایک ساتھ فصبر جميل فصبر جميل خا زبر لام خل خا زبر لام خل قاف دو زير قن قاف دو زير خل خل قن قن
خلق خلق جيم زبر جا جيم زبر جا خلق جا خلق جا دال زير يادي دال زير يدي خلق جديد خلق جديد دال دو زد دال دو زد خلق جديد خلق جديد अगर वक़फ़ करेंगे तो दो ज़े की जगह जज़म आ یہ जाएगा وہ رہنے دو چلو کاف زبر حمزہ کا काफ ज़बर हमज़ा का سین دو زبر سن सीन दो ज़बर सन کا سن सन کا سن سن دال زیر دی दाल ज़ेर दी کا سن دی कसन دی ها زبر الف ها ها زبر الف ها دی ها دی ها قاف دو زبر قن قاف دو زبر قن كأسا دهاقا كأسا دهاقا بچوں پتہ چلا یہ دو دو مثالیں کیوں ہیں کہ جو پہلی لائن ہم پڑھ رہے ہیں نا ابھی یہ دو زبر والی ہیں اور دو زیر والی ہیں اور کسی کسی جگہ دو پیش والی ہے نہیں سمجھ آئی یعنی کہیں انہوں نے مثال دی ہے کہ دو زبر کے بعد حروف اخفاء ہے کہیں دو زیر کے بعد اور کہیں دو پیش کے بعد چلو ویسے تو تین تین بننی چاہیے دو زبر کے بعد تا دو زیر کے بعد تا دو پیش کے بعد تا شاید آگے ہو और काफ की एक है ہاں چلو بھائی چلو بھائی کیا ہو گیا چلو چلو آگے با زبر خو بخ با زبر خو بخ با باریک خو موٹی بخ بخ جی سین دو زیر سین سین دو زیر سین اونچا اونچا بخ سین بخ सिन دال زبر دا दाल ज़बर दा را زبر الف را را ज़बर अलिफ را دا دا را را دا را دا را هذه هذه دراهي دراهي ميم زبر ما ميم زبر ما دراهم دراهم بخ بخ سن دراهم بخس دراهم یہ سين زير سي سين زير سي را زبر ألف را را زبر ألف را سيرا سيرا عين دو زبر عن عين دو زبر عن سراعا سراعا ذا زبر ألف ذا ذا خي زبر ألف ذا ذاكري زبر ذا ذا خي زبر ذا ذاكري زبر ذا لام زيلي لام ذيلي ذالي ذالي كاف زبر كا كاف زبر كا ذلك ذلك سراعا ذلك سراعا ذلك سیرا کو زیادہ لمبا نہ کرو سراعا ذالک سراعا ذلك آگے بچوں ایسے یا ایسے جوڑ کرو بھائی آپ يا يا تي تي ياتي يدي من من يتيما يتيما ذا مقرأ مقرأ يتيما ذا مقرأ يتيما ذا مقرأ ب مقرأ مقرأ ب ب مقربة مقربة تن
مقربة مقربة يتيما ذا مقربة يتيما ذا مقربة Yes, you will. صعيدا आपने इख्फा नहीं صعيدا या पूरा करो ना صعيدا زلقا पूरा ज़ला पूरा लफ्ज़ पढ़ दें زلقا صعيدا زلقا और मोटा पढ़ो ना ظلقا चलो भाई يوم ما ما يومئذ सीढ़ी नहीं आएगी दाल पे يومئذ زرقا يومئذ زرقا يومئذ زرقا قولا سديدا قولا سديدا بقلب قل بقلب और मोटा करो भाई ओल قلب بقلب بن بقلب بقلب سليم بقلب سليم بأس شديد بأس شديد بأس شديد بأس شديد بأس شديد ذا क्या गलती की है इसने अलिफ मद्दन की عذاب شديد ये नून तनवीन का क्या था इख्फा यानी ज़ुबान का किनारा दांतों के मसूड़ों पर थोड़ा लगाना है और साथ खैशूम नाक में आवाज़ जाएगी शाबाश अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम عين زبر ع ميم زبر ما ع ما ملائم لام دو زبر لن
لام دو زبر لم भाई नून तनवीन का क्या होगा? इख्फा। आगे कौन सा हरफ है? सौद। सौद हरफ इख्फा में से नून तनवीन को पढ़ते हुए ज़ुबान का किनारा थोड़ा लगाएंगे, थोड़ा नहीं लगाएंगे, और गुन्ना यानी इख्फा करेंगे। अमलन सालिहन। सालिहन जी बच्चे आगे जोड़ करो भाई आप। नहीं ये रा मोटा पढ़ना है बारीक? रा को क्यों मोटा पढ़ रहे हो? री री जीम ज़बर अलिफ जा जीम ज़बर अलिफ जा री री जा जा रिजा रिजा लाम दो पेश लुन ना ये क्या इधर क्या इख्फा वाला गुन्ना है? ठीक है सही है कर। रिजालुन صاد زبر صا صاد زبر صا دال زبر دا دال زبر دا صا صا دا دا صدا صدا قاف پیش واو کو قاف پیش واو کو صدقوا صدقوا رجال री रा बारीक पढ़ो। رجال صدقوا رجال صدقوا عين زبر عين زبر ذال همزة زبر देखो आराम से। زبر ألف ذا ذا زبر ألف ذا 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 عذا عذا بادو زبر بن بعدو زبر بن عذابا عذابا बहुत है ना मोटा है ना तो इख्फा भी मोटा करने ऐसे। عذابا ضازر عين دع ضازر عين دع فادو زبر فن فادو زبر فن ضعفا ضعفا عذابا ضعفا عذابا ضعفا बुए ऐसे ना बहुत मत बुए फन ضعفا ميم بيش سين مس ميم بسين مس فازر في فازر في مس مسفي في في مسفي مسفي را زبر را را زبر را مسفرة مسفرة تا دو پیش تن تادو بيتن مسفرة مسفرة ضاد زبر ألف ضا ضا زبر ألف ضا حازر حي حاذر حي ضاحي ضاحي كاف زبر كا كاف زبر كا ضاحكة ضاحكة تا دو پیش تن تادو بيتن ضاحكة ضاحكة مسفرة ضاحكة مسفرة ضاحكة سين زبر حاء سين زبر جيم صاد شين با سين زبر با سب سين زبر با سب बा पर कल कल को सब سين زبر با سب سين زبر با سب ها زبر ها دو زبر حن حا دو زبر حن سبحا سبحا طا زبر طا طا زبر طا واو زر ياوي وزر ياوي طاوي
طويلا سبحا طويلا سبحا طويلا फिर पढ़ो इकट्ठा سبحا طويلا سبحا طويلا سين زبر سا سين زبر سا ميم قري زبر ما ميم خري زبر ما س ما ما سما سما واو قري زبر وا واو خري زبر وا سماوات سماوات تا دو زير تن تا دو زير تن سماوات سماوات طا زير طي طا زير طي با زبر ألف با با زبر ألف با طيبا طيبا قاف دو زبر قن قاف دو زبر قن طباقا طباقا سماوات سماوات طباقا سماوات طباقا سين زبر س سين زبر س حا زبر ألف حا حا زبر ألف حا س ح حا سحا سحا با دو پیش بن با دو پیش بن وا پیش رو इमला लो ना सहाबुन سحاب وا پیش رو ذو پیش ذو بن رو ये जू से आगे पूरा पढ़ लो जू जी लाम पेश लो لام پیش لو زولو زولو میم کاری زبر ما میم کری زبر ما ظلما ظلما تا دو پیش تن تا دو پیش تن ظلمات ظلمات ये ज़ा पे सीटी ना निकलो जू का ना ज़ुलु ظلمات ये पढ़ो सहाबुन سحاب ظلمات سحاب ظلمات आपकी अभी भी सीटी आती फिर पढ़ो سحاب ظلمات अभी भी आई है ظلمات फिर पढ़ो سحاب ظلمات سحاب ظلمات चलो जी نون زبر فا نف نون زبر فانف سين دو زير سين سين دو زير पानी करना سين हुआ دو زير سين سين دو زير سين نف نف سين سين نفس نفس ذو زبر ذو وا زبر وا لام زبر لا لام زبر لا ذولا ظلا ميم वो زبر मोटा पढ़ो ذولا ولا ميم زبر تامت ميم زبر تامت ظلمت ظلمت نفس ظلمت نفس ظلمت قاف زبر واقو قاف زبر واقو सही है भाई सही है अब ये वाली लाइन अखफाء आया नून तनवीन के बाद जी قاف زبر واقو قاف زبر واقو ميم دو زبر من ميم دو زبر من قوما قوما فا زبر ألف فا فا زبر ألف فا قوما فا قوما فا سين زير سي سين زير سي قاف زير يا قوي قاف زير يا قوي سي قوي ये कैसे की
پیچھے سے پورا فاسقین فاسقين نون زبرنا نون زبرنا فاسقين فاسقين قوما فاسقين قوما فاسقين سين بسو سين بسو با پیش بو با پیش بو سو سو بو بو سبو سبو لام دو زبلن لام دو زبلن سبولن سبلا فازر في فاذر في جيم زبر ألف جا جيم زبر ألف جا في في جا جا في جا في جا جيم دو زبر جن جيم دو زبر جن في جا جن في جا جن سبولا في جا جن سبلا في جا جن ثا زبر ثا ثا زبر ثا ميم زبر ما ميم زبر ما ثا ثا ما ما ثما ثما نون دو زبر نن نون دو زبر نن قاف زبر قا قاف زبر قا ثمنا قا ثمنا قا لام زيالي لام زر يالي قولي قولي لام دو زبلن لام دو زبلا قليلا قليلا ثمنا قليلا ثمنا قليلا فا زبر تا فت زبر فتح حا دو پیش حن تم ہر بار غلطی کرتے ہو اخفاء کی حا تمہیں سمجھ نہیں آئی جی حادو پیش فت فتح حن فتح فتح قاف زبر قه قاف زبر قا را زر یاری ياري قاری قري با دو پیش بن بدو پیش بن قریب قريب فتح قریب فتح قريب را زبر را زبر را زبر را زبر را سين پیش و سو سین پیش و سو را را سو سو رسو رسو لام دو زلين لام دو زلین رسول رسول كاف زبر کاف زبر کا رسول رسول کا رازياري را زر یاری كري کری ميم دو زر من میم دو زر میم كريم کریم رسول روح کہاں سے ہے رسول كريم رسول کریم كاف زر کی کاف زیر کی را زبر ألف را را زبر الف را کی کی را را ميم دو زبر من میم دو زبر من كراما کراما كاف زبر ألف كا کاف زبر الف کا كراما كا کراما کا تازيتي تا زیر تی كاتي کاتی بازر يابي بازر یابی كاتبي کاتبی نون زبنا نون زبنا كاتبين کاتبین كراما كاتبين کراما
तनवीन का इखफा पूरा हो गया।